الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلام عليه. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. حضرات ذی وقار، بزرگو، دوستو، بھائیو، قبل اس کے کہ اپنی گفتگو کا آغاز کروں، حمد و ثنا کے بعد لاکھوں کروڑوں اربوں درود و سلام ہوں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہ رب العزت کی انوار کمی ہو، جمیع اصحاب کرام، جمیع صحابہ کرام، تابعین، تبا تابعین، محدثین، سلف کی جماعت پر. غرض یہ کہ ہر اس شخص پر اللہ کی رحمتوں کمی ہو کہ جس کو اللہ رب العزت نے اپنے دین کی نصرت، اپنے دین کی سربلندی کے لیے قبول و منظور فرمایا. حضرات دی وقار، گزشتہ چند روز سے ایک بحث چھڑی ہے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے، صحابہ میں سے انتہائی بلند مقام کے حامل باپ بیٹے سیدنا ابو سفیان اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کی شان، ان کی عظمت، اور سچی بات یہ ہے کہ یہ دونوں صحابہ اللہ رب العزت ان کے مقام کو مسلسل بلند کر رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر آئے روز ان دونوں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی شان میں تنقیص کی جاتی ہے، ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے، ان کو گالیاں معاذ اللہ نکالی جاتی ہیں، اور کہا جاتا ہے جب جواب میں ان کو سمجھایا جائے، کہا جائے کہ یہ اللہ کے نبی کے صحابہ ہیں، یہ اللہ کے نبی کے ساتھی ہیں، انہوں نے برس ہا برس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہروں کو دیکھا ہے، چہرے کو دیکھا ہے، اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ جہاد کرنے والے ہیں، آپ کے ساتھ قتال کرنے والے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جہاد کے راستوں میں آپ کے ساتھ سفر کرنے والے ہیں. ہم کہتے یہ ہیں کہ یہ اللہ کے نبی کے صحابہ ہیں، تو جواب سننے میں یہ ملتا ہے کہ صحابہ ہمارے لیے محترم ہیں، لیکن کیا ان اکیلے صحابہ کے حوالے سے کوئی بات کرنا وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی شان میں گستاخی کیسے ہے؟ اور دوسری بات یہ کہی جاتی ہے کہ کوئی ایسی بات ان صحابہ کے حوالے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے، زبان سے بیان کرو جو ان کی فضیلت کے اوپر دلیل کی حیثیت رکھتی ہو. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 100,000 سے زائد صحابہ ہیں. کوئی احمق ہوگا، کوئی بے وقوف ہوگا جو یہ بات کرے کہ اگر ان 100,000 صحابہ کی عظمت کو ثابت کرنا ہے تو تمام 100,000 کے 100,000 صحابہ کا نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی برات، ان کے حوالے سے ان کی عظمت کو بیان کرو. یہ کیسے ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 100,000 صحابہ
ان کے بارے میں ایک ایک کا نام لے کر ان کی عظمت کو، ان کی عزت کو، ان کی شان کو بیان کریں، فرض کریں، اور یہ اللہ کے فضل و کرم سے شرح صدر کے ساتھ بات کر رہا ہوں، سیدنا امیر معاویہ اور سیدنا ابو سفیان دونوں کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ان کی عظمت بیان ہوئی ہے. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی شان، اس پہ کتابیں لکھی گئی ہیں. سلف و حلف کے اندر امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کے حوالے سے دلائل موجود ہیں، کلام کیا گیا ہے. آئمہ سلف نے، آئمہ دین نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کو بیان کیا ہے، ان کا دفاع کیا ہے. لیکن فرض کریں تمہاری بات پہ رکتے ہوئے اگر سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کوئی شان بھی کتب احادیث کے اندر موجود نہ ہو، تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی جو عمومی شان عظمت بیان کی ہے، کیا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اس عمومی عظمت و فضیلت کے بعد ہمارے طرف سے احترام کے حقدار نہیں ہیں؟ کیسی عجیب بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے بارے میں ہماری زبانیں کھلیں، اور اللہ کی قسم یہ تو صرف خطابت کی زبان میں بات کی ہے. اللہ اس وقت سے پہلے موت عطا کر دے جس وقت ہماری زبان کسی اللہ کے نبی کے کسی ایک صحابی کے حوالے سے ناجائز دراز ہو. کیسے بدبخت ہیں وہ لوگ جو اللہ کے نبی کے صحابہ کی عظمت عزت کو، اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، جو صحابہ کا اکرام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. مسند احمد کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استوصوا اصحابی بخیر، استوصوا باصحابی خیرا ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. اور میرے صحابہ کا حق تم پہ امت والوں کیا ہے؟ میرے صحابہ کا ان کے ساتھ خیر والا معاملہ کرنا، ان کے ساتھ اچھائی والا معاملہ کرنا، ان کا اکرام کرنا، ان کے حوالے سے اپنی زبانوں کو کنٹرول میں رکھنا، ان کی زبان، ان کے حوالے سے اپنی گفتگو کو کرنے وقت سو مرتبہ سوچنا کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں. اور نسائی کی کبریٰ کے اندر روایت موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اکرموا اصحابی فإنه خیارکم خیارکم، میرے صحابہ کی عزت کرو. او اللہ کے نبی کے صحابہ کی عزت کیوں کرنی ہے؟ کیونکہ یہ اللہ کے نبی کے صحابہ ہیں، کیونکہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، کیونکہ اللہ کا نبی کہہ رہا ہے یہ میرے ہیں، ان کی عزت کرنی ہے، ان کی عظمت، ان کی شان اس کو بیان کرنا ہے. ان کی عظمت، ان کی شان کے اندر کسی کی تنقید کو گوارا نہیں کرنا، برداشت نہیں کرنا ہے. اور امام ابی العز حنفی رحمہ اللہ اور شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دونوں سے یہ بات نقل ہوئی ہے، دونوں سے منقول. جاؤ اس قول کی روشنی کے اندر، امت کے لوگوں اس قول کی روشنی کے اندر اپنے ایمان کا اور اپنے درمیان موجود ایسے بدبختوں کے ایمان کا موازنہ کرو، اس کو تولو، اس کی پیمائش کرو کہ کیسا ہے تمہارا ایمان. امام صاحب فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہ اولیاء اللہ کی جماعت ہے، اور میں کہتا ہوں اللہ کی قسم پورے شرح صدر سے کہتا ہوں اولیاء اللہ کی ایسی جماعت ہے کہ اس جیسی جماعت نہ آج سے پہلے کبھی آئی، نہ صحابہ کے بعد قیامت کی دیواروں تک ایسی کوئی جماعت دوبارہ آئے گی. اللہ رب العزت نے انبیاء علیہ السلام کو مقام بلند عطا کیا، اور انبیاء علیہ السلام کی جماعت کے بعد ساری کائنات کے اندر کسی دوسرے نبی کے ساتھیوں کا وہ مقام نہیں ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کا مقام ہے. اسی اعتبار سے امام
ابل عذ حنفی رحمہ اللہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے, لکھا ہے, اور اس قول کی روشنی کے اندر اپنے ایمان اور اپنے ارد گرد بیٹھے اپنے نوجوان بھائیوں اپنے بچوں کے ایمان کو دیکھو. یہ انجینئر محمد علی مرزا بدبخت جہلمی کو سن کر اگر تمہارا بچہ صحابہ کے بارے میں زبان درازی کرنا شروع ہو گیا ہے تو اس کو سمجھاؤ یہ آئمہ سلف کا منہج کیا ہے, آئمہ دین کا منہج کیا ہے, آئمہ اسلام کا منہج کیا ہے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ یہ بہت بلند مقام والے اولیاء اللہ کی جماعت ہے, یہ مسلمانوں کے لیے سادات کی حیثیت رکھتے ہیں, سردار کی حیثیت رکھتے ہیں, بڑوں کی حیثیت رکھتے ہیں, لیکن مسلمانوں کا لبادہ اوڑے ہوئے مسلمانوں کے اندر ایک جماعت ایسی بھی ہے, وہ ایسی ظالم ہے جو یہود و نصارہ سے بھی زیادہ ظالم ہے. اور آگے کیا کہا, کہا وہ کس اعتبار سے ظالم ہے؟ وہ ظالم اس اعتبار سے ہے کہ یہودیوں سے سوال کیا جائے کہ تمہاری امت کے اندر سب سے زیادہ بہترین شخص بہترین لوگوں کی جماعت کون سی جماعت ہے, تو جواب میں یہودی کہیں گے ہماری لوگوں کے اندر ہماری امت کے اندر سب سے بہترین لوگوں کی جماعت اگر کسی کی ہے تو وہ اصحاب موسیٰ ہیں, صحابہ موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کی جماعت ہے. اور کہا پھر اگر عیسائیوں سے پوچھو کہ تمہاری پوری امت کے اندر سب سے زیادہ بہترین لوگوں کی جماعت کون سی جماعت ہے, تو کہا یہ جواب میں کہیں گے عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار. عیسائی کہیں گے اصحاب عیسیٰ, امت کے اندر ہماری امت کے اندر سب سے زیادہ بہترین لوگوں کی جماعت اگر کوئی ہے تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کی جماعت ہے. اور اس کے مد مقابل مسلمانوں کا لبادہ اوڑھنے والے, مسلمانوں کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کا نام لینے والے وہ بدبخت عیسائیوں اور یہودیوں سے آگے بڑھے ہوئے کس طرح ہیں؟ وہ اس طرح آگے بڑھے ہوئے ہیں کہ جب ان سے سوال کیا جائے گا تمہاری امت کے اندر بدترین لوگوں کی جماعت کون سی ہے تو وہ معاذ اللہ کہیں گے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ساری کائنات کے اندر ہماری امت کے اندر سب سے بدترین لوگوں کی جماعت ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جماعت ہے. افسوس نہیں ہوتا ظلم کا؟ اور یہ کیسا دور ہے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جنہوں نے برسا برس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا, آپ کے ساتھ راتوں کو گزارا, آپ کے ساتھ جہاد کرتے رہے, تلواریں چلاتے رہے, جو آپ کے ساتھ زخموں کو سہتے رہے, جو آپ کے ساتھ کئی شہید ہونا گوارا کر گئے, ان صحابہ کے بارے میں تان کرتے ہیں, ان صحابہ کے بارے میں زبان تان دراز کرتے ہیں, ان کے بارے میں کہتے ہیں وہ منافق ہو گئے, ان کے بارے میں کہتے ہیں انہوں نے ایمان کو ترک کر دیا, ان کے بارے میں کہتے ہیں ان نبی کریم کے بعد وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے باہر نکل گئے. لیکن یہ انجینئر محمد علی مرزا جیلمی بدبخت اس کے ساتھ بیٹھنے والے وہ بہت زیادہ ایمان کے قریب ہو گئے, ان کے سینوں میں ایمان نے گھر کر لیا, ان کے تقریروں کو سن کے لوگ عقیدے توحید اسلام منہج سلف کے قریب ہو گئے, صحابہ کے منہج کے قریب ہو گئے. یہاں پہ منہج سلف سے مراد میری صحابہ کا منہج. کیسے قریب ہو گئے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کو اپنانے والے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برس ہا برس کو بتانے والے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھنے والے بیٹھنے والے صبح و شاموں کو بتانے والے, ان کے ایمان میں شک ہے لیکن مرزا محمد علی جیلمی کے سٹوڈنٹس کے ایمان میں کوئی شک نہیں ہے. اور جو شخص یہ بات خیال کرتا ہے کہ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کے ایمان کے اوپر شک کرنے کے بعد اس کا ایمان سلامت ہے تو جائے یحیی بن معین کے اس قول کو پڑھے. امام یحیی بن معین, اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی عظمت ہے کہ اسناد ہمارا دین سندوں کی حیثیت رکھتا ہے, ہمارا دین سند کا نام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی احادیث ہم تک منتقل ہوئی ہیں وہ صحیح اسناد کے ساتھ اگر منتقل ہوں گی تب ہم ان کو قبول کرتے ہیں, ان پہ عمل پیرا ہوتے ہیں. پھر اٹھاؤ سندوں کے علم کو, اسماء رجال کے علم کو,
جمع و تعدیل کے علم کو، یہ صحابہ کی عظمت ہے، دنیا کے ہر شخص، ہر طبقے کے ہر شخص کے اوپر بحث ہو سکتی ہے، اس کے اوپر کلام کیا جا سکتا ہے، کہا جا سکتا ہے، اس میں آئمہ کا اختلاف ہو سکتا ہے کہ اس کا حافظہ کمزور تھا، اس کا حافظے کے اندر جناب مضبوطی تھی، اس میں آئمہ کا اختلاف ہو سکتا ہے، اس کی عدالت مجروح ہے، اس میں آئمہ کا اختلاف ہو سکتا ہے کہ کوئی بعد میں آنے والا تابعین کی جماعت میں سے ہو، چاہے کبار ہوں چاہے صغار ہوں، تبا تابعین کی جماعت میں سے ہو، چاہے کبار ہوں چاہے صغار ہوں، چاہے تبا تابعین کی جماعت میں سے ہو یا بعد میں آنے والے، ان کے ایمان، ان کی عدالت کے اوپر، ان کے حافظے کے اوپر جرا، اس کے اندر اختلاف بھی ہو سکتا ہے، اس پہ جرا بھی کی جا سکتی ہے کہ جناب اس کی روایت جو ہے وہ قبول کی جائے گی، اس کی روایت قبول نہیں کی جائے گی، لیکن یہ اعزاز صرف اللہ کے نبی کے صحابہ کو حاصل ہے کہ جب صحابہ کرام تک سند پہنچ جاتی ہے، صحابی مجہول بھی ہو صرف کنفرم ہو جائے کہ صحابی اس سند کے اندر اس سے آگے صرف صحابی ہے، مجہول بھی ہو تو صحابی کی وہ روایت جو ہے اس کے اوپر کوئی جرا نہیں کی جاتی، صحابی کا نام معلوم بھی نہ ہو، صرف پتا چل جائے، کنفرم ہو جائے یہ صحابی ہے، تو وہ صحابی کی روایت کو قبول کیا جاتا ہے، اس کی عظمت ہے، اس کی شان ہے، بلکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عزت احترام کرنا یہ انسان کی عدالت کے لیے لازم ہے، یہ انسان کے عادل ہونے کے لیے لازم ہے، اس بندے کے ایمان کے لیے لازم ہے، اسی لیے یحییٰ بن معین رحمہ اللہ جو خود اسماء اور رجال کے علل کے بڑے امام ہیں، حدیث، علم حدیث کا بڑا امام، اس کے حوالے ان سے کسی ایک شخص کے حوالے سے پوچھا گیا، اللہ اکبر، انہوں نے کہا یہ کذاب ہے، کیوں کذاب کہا، پھر آگے جواب میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے یحییٰ بن معین کہتے ہیں کل من یشتم عثمان او اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہر وہ شخص جو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہر وہ شخص جو سیدنا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ہر وہ شخص جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک صحابی کے حوالے سے اپنی زبان کو دراز کرتا ہے، آگے الفاظ کہے دجال، وہ دجال ہے، وہ دجال ہے، ہر وہ شخص، اور آج لوگ کہتے ہیں ایک صحابی کے بارے میں بات کر دیا، آپ نے اس کو صحابہ کا گستاخ ٹھہرا دیا ہے، آپ نے اس کے ایمان میں شک کر لیا ہے، اور میں نے کیا ہے، یحییٰ بن معین سے پوچھو، یحییٰ بن معین کیا کہتا ہے، کہا دجال ہے، لا یکتب عنہ، اس سے نہیں لکھا جائے گا، اس سے حدیث کی روایت کو قبول نہیں کیا جائے گا، فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، اس ایسے بدبخت کے اوپر آسمان کے رب کے ملائکہ کی اور سارے جہان والوں کی لعنت ہے، اور امام ابو ذر رضی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، ان سے یہ قول نقل ہے، اذا رأیت رجلا ینتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعلم انہو زندیق، امام ابو ذر رضی کیا کہتے ہیں، جب تو دیکھے، کس کو دیکھے، رائیت رجلا ینتقص احدا من اصحاب، اور تم کہتے ہو ایک صحابی کے بارے میں کلام کیا ہے، یہاں ابو ذر رضی کیا کہتا ہے، جب تم دیکھو ایک صحابی کے بارے میں کسی کو بکواس کرتے ہوئے، رأیت رجلا ینتقص احدا من اصحاب رسول اللہ، اور میں نہیں کہتا انجینئر محمد علی مرزا صحابہ کے بارے میں بکواس کرے اور اس کے گماشتے اس کی فکر سے متاثر ہونے والے اپنے آپ کو چاہے اہل السنہ میں سے کہتے رہیں، لیکن امام ابو ذر رضی رحمہ اللہ کیا کہتا ہے، اذا رأیت رجلا ینتقص احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعلم انہ زندیق، ایسا بدبخت زندیق تو ہو سکتا ہے، مومن مسلمان نہیں ہو سکتا ہے،
اور اپنے آپ کو اہل السنہ میں سے کہنے والو، امام اہل السنہ امام احمد ابن حنبل نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے جو اللہ کے نبی کے ایک صحابی کے بارے میں بکواس کرتے ہیں، ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ایک کے بارے میں. اذا رائیت رجلا، اللہ اکبر، کہا اگر تو دیکھے ایک آدمی کو کیا کرتا ہو، یذکر احدم من الصحابہ بالسوء، کہ وہ ذکر کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک صحابی کا ذکر، برا ذکر کرے، سوء کے ساتھ، برائی کے ساتھ ذکر کرے. فتحمہ علی الاسلام، تو ایسے بدبخت کے اسلام کے اندر شک کیا جائے گا، اس کے اسلام پہ تان کیا جائے گا. کہاں تم نے حاصل کیا ہے منہج؟ اور کہتے ہیں ہمارا منہج ان صحابہ کے حوالے سے وہ ہے جو ائمہ محدثین کا منہج تھا. میں محدثین کا منہج تمہیں پڑھ پڑھ کر سنا رہا ہوں. ائمہ محدثین کا منہج کیا ہے؟ او سنو، امام ایوب سختیانی رحمہ اللہ کا منہج کیا ہے؟ ومن احسن قولا فی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقد بری عن النفاق، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے حوالے سے بہترین اقوال کو کہنے والا ہے، اچھی بات کرنے والا ہے، وہ بری ہے، اس سے نفاق دور ہو چکا ہے، اس کے سینے میں نفاق پایا نہیں جا سکتا ہے. مفہوم مخالف کیا ہے؟ مفہوم مخالف یہ ہے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے حوالے سے اپنی زبانوں کو برا کرنے والا ہے، ان میں سے بکواسیات کو نکالنے والا ہے، تو ان کے سینوں کے اندر نفاق موجود ہے. اور ائمہ نے یہ اقوال جو ہیں وہ اپنی افتراء اپنے ذہن سے نہیں بنائے ہیں، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھ کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو دیکھ کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ارشادات اور فرمودات کو دیکھ کر اپنائے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کے بارے میں فرمایا ہے لا یحبہم الا مؤمن، صحابہ سے محبت سارے نہیں کر سکتے سوائے مومن کے، صحابہ سے محبت وہی کرے گا جو مومن ہوگا. ولا یبغضہم الا منافق، اور صحابہ سے بغض رکھنے والا وہ سینہ مومن کا نہیں ہو سکتا، وہ منافق کا سینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، ان کے اس امت پہ کتنے شدید، کتنے زبردست احسانات ہیں، کتنے زبردست احسانات ہیں. آج امت فتنوں کے اندر گر چکی، امت فتنوں میں پھنس چکی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ، ان کے صحابہ کا احسان ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منتقل ہونے والی احادیث کا ایک ذخیرہ صحابہ کے ذریعے ایک مکمل چارٹر زندگی کو گزارنے کا، کس فتنے کے اندر، کس فتنے کے دور کے اندر تم نے کیا طریق اپنانا ہے، کیا راستہ چننا ہے، زندگی گزارنے کا پیٹرن کیا ہونا چاہیے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ذریعے ہم تک منتقل ہوا ہے. صحابہ کرام نے اسلام کے لیے قربانیاں پیش کی ہیں، اسلام کے لیے جوانیاں پیش کی ہیں، اسلام کے لیے زندگیاں پیش کی ہیں، اسلام کے لیے تلواروں کو اٹھانا گوارا کیا ہے، بڑھاپے کے اندر اسلام کی خاطر جنگوں کو لڑتے رہے. اللہ کے نبی کے صحابہ گھروں کو چھوڑا، گھر بار کو چھوڑا، اولاد کو چھوڑا، ہر چیز کو چھوڑ دیا، رشتوں ناتوں تعلق داریوں کو چھوڑ دیا، تھاما تو رسول اللہ کی محبت کو تھاما، اللہ رب العزت کی محبت کو تھاما. اللہ رب العزت ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور تمام جمیع صحابہ جن کے حوالے سے کسی بدبخت کی زبان وہ دراز ہوتی ہے، ان تمام صحابہ کی عزت عظمت اس کو سمجھنے کی توفیق بھی عطا کرے اور ان کا دفاع کرنے کی توفیق بھی ہمیں عطا کرے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلام عليه.
اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. حضرات ذی وقار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور خصوصیت کے ساتھ بات لمبی ہوتی چلی گئی، جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سب ہمارے لیے لائق احترام ہیں، ان کی محبت ہم پہ واجب ہے. صحابہ کی ساری جماعت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کا حق ادا کر دیا، ان کی اطاعت اس طرح بجا لائے کہ جس طرح اطاعت کو بجا لانے کا حق تھا. صحابہ نے نہ صبح دیکھی، نہ رات دیکھی، نہ دن دیکھا، نہ دوپہر کی چلچلاتی ہوئی دھوپیں دیکھی، نہ ٹھٹرتی ہوئی راتیں دیکھی. انہوں نے کیا دیکھا؟ انہوں نے صرف یہی دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا ارشاد آیا ہے، آپ کی بات آئی ہے، آپ کی زبان سے ایک جملہ نکلا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس جملے کو تھامنے کے لیے، اس جملے کو پکڑنے کے لیے، اس سے تمسک کو اختیار کرنے کے لیے اپنی جوانیاں پیش کر دیں، اپنی زندگیاں پیش کر دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول ہے، اور سچی بات یہ ہے. ہمارے شیخ غلام مصطفیٰ ظہیر امنپوری حافظہ اللہ کہتے ہیں کہ اس قول کو آب ذر کے ساتھ لکھ دیا جائے، اس قول کو دیواروں کے اوپر نقش کر دیا جائے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی عظمت پہ منہ بولتا ثبوت ہے. اور میں، سچی بات یہ ہے، میں ان علماء اپنے شیوخ کی جوتیاں اٹھانے والا علی وجہ البصیرہ کہتا ہوں، میں نے اس قول کو سنا اور اس کی گریویٹی کو جب اپنے سینے میں اترتے ہوئے محسوس کیا تو میں نے یہ بات سمجھی اور سوچی کہ اگر کائنات پوری کے اندر دنیا کی سب سے زیادہ مہنگی دات، اس کو پگھلا کر اگر سیاہی بنا لیا جائے اور اس سیاہی کے ساتھ اس قول کو لکھ دیا جائے، زمین پہ نقش کر دیا جائے، تو اس قول کی عظمت، اس کی حلاوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کی نسبت، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے. اور وہ قول کیا ہے؟ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، فوالذی نفسی بیدہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں ہماری جان ہے، لو امرتنا ان نخیذ البحر لاخذناها، لو امرتنا ان نخیذ البحر لاخذناها. اللہ کے نبی، او آج اہل اسلام، تمہارا اسلام کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اور یہ نوجوان جنہوں نے کبھی اسلام کے لیے کچھ پیش نہیں کیا، یہ اللہ کے نبی کے صحابہ کے بارے میں زبانیں تان دراز کریں. یہاں اللہ کے نبی کا صحابی کہہ رہا ہے، لو امرتنا ان نخیذ البحر لأخذناها. اللہ کے نبی، اللہ کی قسم ہے، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں ہماری جان ہے، اگر آپ ہمیں حکم دیں ہم اپنے گھوڑوں کو سمندروں کے اندر اتار دیں، تو اللہ کی قسم ہے آپ کے حکم کی پیروی کے اندر ہم اپنے گھوڑوں کو سمندروں کے حوالے کر دیں گے، ہم اپنے گھوڑوں کو سمندروں کے اندر اتار دیں گے. ہے کسی کے اندر اتنی جرات؟ ہے کسی کے پاس ایسا ایمان کہ اللہ کے نبی کے فرمان کی روشنی میں، اللہ کے نبی کے حکم کی روشنی میں اپنے گھوڑوں کو، اپنی جانوں کو سمندروں کے حوالے کر سکے؟ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے سینوں کو حب صحابہ سے بھر دے، اور ان سینوں کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین
ان کی عظمت کے ساتھ بھر کر صحابہ کے دفاع کے لیے ہمیشہ ہماتن گوش رہ کر ہمیشہ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.